बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हेलो पाकिस्तान, दुनिया भर में पाकिस्तानी डायस्पोरा और उर्दू बोलने और समझने वाले ख़वातीन और हज़रात जिस मुल्क से हैं, मैं आप सब के लिए बात करता हूँ रोज़ाना पाकिस्तान के शहर इक़्तिदार इस्लामाबाद मेन लैंड में बैठ के। आज सबसे पहले इमरान खान उनके हवाले से एक साफ़ी हैं, इन्फॉर्म्ड आदमी हैं, यंग आदमी हैं, लेकिन क्रेडिबल आदमी हैं। असदुल्ला खान उनका नाम है। उन्होंने एक रात को खबर चलाई है इमरान खान की बीमारी के हवाले से। मैं पहले राइडर दे दूं आपको कि मेरे पास इस तरह की कोई कंफर्मेशन नहीं है इस खबर की। अफवाहें मैंने कुछ और भी सुनी हैं, लेकिन मेरे पास कोई कंफर्मेशन जब तक नहीं आएगी मैं उस पर नहीं बोलूँगा। लेकिन जो सहाफ़ी असदुल्ला हैं, ये कहते हैं कि इमरान खान की जो राइट आई है, दाईं आँख में CRVO, ये एक वेन होती है, उसके बंद होने की बीमारी है दाईं आँख में, और इसके बीमारी की हुई है तशख़ीस डॉक्टरों का बोर्ड है, और इनके मुताबिक वो डॉक्टरों का बोर्ड 3 दफ़ा अलग-अलग डेट्स के ऊपर गया है जो कैदी 804 से मिलने के लिए। अडयाला और इमरान खान साहब का उन्होंने मुआयना किया। जो हेड डॉक्टर हैं उन्होंने ये कहा है कि मैं ये हॉस्पिटल के बगैर ये इनका इलाज मुमकिन नहीं है। इमरान खान साहब की आंख का मसला थोड़ा संजीदा हो गया है। जेल इंतज़ामिया बज़िद है कि इलाज अडयाला जेल के अंदर होना चाहिए, और डॉक्टर्स का ख्याल है कि अडयाला के अंदर ये इलाज नहीं हो सकता, इसके लिए ऑपरेशन थिएटर की ज़रूरत है। लेकिन दूसरी जानिब जो जेल की इंतज़ामिया क्या है, वहाँ पे कठपुतलियाँ बेचारी बैठी हुई हैं, उनके ऊपर जो भी हैं, या जो गवर्नमेंट है और वो जो कहती है कि इमरान खान मेरा कैदी है, वो और उसके कोई अब्बा कोई चचा सारे शामिल कर लें आप उनके, तो वो उनका मौक़िफ़ ये है कि नहीं जी, जेल से बाहर हम एक झलक, एक शक्ल, एक वीडियो, एक क्लिप, एक स्क्रीनशॉट हम बर्दाश्त नहीं कर सकते। इतना मजबूत निज़ाम है, ज़रा अंदाज़ा लगाइएगा, और इतना मुस्तहकम निज़ाम है। ये एक एटमी मुल्क का निज़ाम है, और इस मुल्क में किसी को भी इजाज़त नहीं है कि वो पाकिस्तान की तरफ मैली आंख से देख सके। हम उसको छोड़ेंगे नहीं। और लेकिन ये वही शेर खान था जिसको किसी ने पूछा कि बाहर क्यों खड़े हुए हो, उसने कहा कि रात अंधेरा है तो कोई साथ बंदा होना चाहिए। इसलिए वो शेर जो ही जहाँ अपने लाइट उनकी ख़त्म होती है, बाउंड्री उनकी ख़त्म होती है, वो सिक्योरिटी की बड़ी बड़ी ऊंची दीवारें ख़त्म होती हैं, वहाँ वो इमरान खान जनरेशन जी और पाकिस्तान के आने वाले जो 8 फरवरी का एहतजाज है, उसमें मौलाना फजलुर रहमान भी पिंडी में जलसा करने के लिए जा रहे हैं। देखिए जलसा उनको करने के देते हैं या नहीं। तो पाकिस्तान का हर चौक इमरान चौक, पाकिस्तान का हर चौक डी चौक उस दिन होगा। इस हवाले से मैंने आपके सामने ये बात रखी है कि चूँकि इट्स रोमिंग अराउंड, इसके ऊपर मैंने अपने जो मेरा शहर है, मेरा इलाका है, इसमें मैंने भी इंफॉर्मेशन लेने की मैं कोशिश कर रहा हूँ। इफ़ आई गेट इन्फॉर्मेशन आई विल कंफर्म इट। 8 फरवरी के जो मैंने जिक्र किया आपके सामने, उसकी वजह यह है कि जो अपोजिशन है वो उसने और PTI ने अपनी अपनी जगह पे, और एक जॉइंट मीटिंग भी हुई है, उसमें जो टास्क्स हैं वो दे दिए गए, और भरपूर तैयारी है 8 फरवरी के एहतजाज की फाइनल हो गई है। और उसमें कुछ एक डोमिनो इफेक्ट शायद वो कर सकें या कोई, और वो बाहर निकल के जलसा कर सकें रावलपिंडी में। मौलाना फजलुर रहमान उन्होंने भी कहा है कि ये मैंडेट चोरी हुआ था, और इसलिए मैं भी इस दिन को एहतजाज करूँगा इसके 2 साल मुकम्मल होने पर। एक पहलू इसका जो दूसरा पहलू है वो ये है कि पाकिस्तान में और रावलपिंडी में ख़ास तौर पे उन्होंने फिर से 144 लगा दिया है, और सारी जगह हुक्मरान जो है वो इस बात से खौफज़दा हैं कि कोई पुरअमन एहतजाज ना करे। और उसके साथ ही एक और बड़ी बात जो जहन में रखने वाली है वो ये है कि एहतजाज तो होगा, लोग तो बाहर निकलेंगे। इससे पहले भी जब भी फाशिज्म हुआ, इसके बावजूद भी एहतजाज हुआ। एक मैंने आपके सामने चीज़ रखी थी तेरा के हवाले से, और वो रिपोर्टेड एक टाइटल हेडलाइन थी रोज़नामा दुनिया की, कल आपके सामने रखी थी, जिसमें गवर्नमेंट ने ये कहा था कि हमने किसी को कोई इख्तियार नहीं दिया। ये गवर्नमेंट के मुंह के ऊपर मारा है उसी रोज़नामा दुनिया ने, और उनका एक रिपोर्टर है, उसने जाके इंटरव्यू किया है और उसने लिखा है ज़राए। तो
وہاں جو ہیڈ لائن ہے وہ ذرا آپ دیکھ لیجئے گا کس طرح سے تردید ہوتی ہے. پہلے یہ ہیڈ لائن ہے, ایک اس کو دیکھیے گا جو شہباز نے ٹریگر کی کہ جی اب کسی اور طرف جائیے جس پہ میرا کامنٹ تھا. اب جواب غزل جو آیا ہے وہ یہ ہے, اور جواب غزل یہ کہتا ہے کہ صرف 35% آبادی, اس کی پنچ لائن ہے, باٹم لائن ہے, ریل لائن ہے, 35% آبادی, یعنی اگر وہاں 1000 گھر تھے تو 1000 گھروں میں سے صرف 3500 گھر رہ گئے ہیں, اور باقی جو گھر ہیں 6500 وہ خالی ہو گئے اور وہ ایریا چھڑا دیا گیا یا چھوڑ دیے گئے. اب یہ کریڈیبلٹی ہے اس نظام کی جس کے پاس پاکستان کی ساری طاقت دے دی گئی ہے, اور یہ یاد رکھنے والی بات یہ ہے کہ ہم ایٹمی طاقت بھی ہیں. کل میں نے ایک چلائی تھی آپ کے سامنے جو CNN نے اپنے آفیشل انٹرنیشنل کی بورڈ کے اوپر رکھا اور ساری دنیا کو دکھایا, اور وہ اس کی میں نے ایک پرنٹ دکھائی تھی. ایک دفعہ پھر دیکھے گا, ایک نئی بات. ایک صاحب ہیں, وہ کسی اسٹریٹجک ادارے سے ریٹائر ہوئے ہیں بڑے لمبے عرصے کے بعد, اور بڑے سیلیبریٹڈ وہ تھے وہاں پہ آفیسر. ان سے میں نے, جو میرے دل میں ایک شک آ رہا تھا ایک پاکستانی کے طور کے اوپر, کیا ہمارے اسٹریٹجک اثاثے وہ محفوظ ہیں غزہ کے معاہدے کے, غزہ کے بورڈ کی تشکیل کے بعد, اور کیا وہ ایکسکلوسیولی ان کے اوپر کوئی نظر تو نہیں ہے؟ کسی کی نظر تو ہے, امریکہ نے کہا ہے, نظر تو ہے اسرائیل نے کہا ہے, اور یہ دونوں اس بورڈ کا حصہ ہیں. اب فرض کریں, میں نے ان کے سامنے ایک پریپوزیشن رکھی اور ان کا جواب بھی میں آپ کو بتاتا ہوں. میں نے کہا کہ فرض کریں کہ کل یہ فیصلہ کیا جاتا ہے کہ یہ سیٹو ہے, یہ بورڈ نہیں ہے اینی مور, اور امریکہ کا صدر ایک سابق اس کے یا موجودہ بیٹھا ہوا ہو. فرض کریں وہ کہیں سینٹو ہے. یہ 2 معاہدے تھے انٹرنیشنل جن میں ہم شامل رہے ہیں, وہ آپ سمجھ لیں ان کو کہ جس طرح نیٹو ہے. ہمیں اس میں بھی اعزاز امریکہ نے دیا تھا جب جہاں وہ قتل عام کے لیے آئے تھے افغانستان میں, کہ ہم ایک اس کے نان ممبر قسم کے, ایک چمچہ کہہ لینا پھر, اور تو کوئی لفظ اس کے لیے دوبارہ مجھے کوئی گھڑنا پڑے گا کسی اور لینگویج کا, لیکن اردو میں تو چمچہ گیری کے لیے ہمیں وہاں رکھ دیا گیا تھا. تو فرض کریں کہ وہاں یہ فیصلہ کیا جاتا ہے کہ جتنے بھی اسٹریٹجک ادارے ہیں دنیا کے, وہ 9 ممالک ہیں, جن میں سے چین تو وہاں ہے نہیں, نکل گیا, روس وہاں ہے نہیں, نکل گیا, باقی رہ گئے 7 میں سے تقریباً باقی تو سارے ایک ہی جگہ ہوں گے. انڈیا نہیں ہے, وہ بھی اگر نکل گیا تو پھر باقی رہ گئے 6. تو وہاں یہ اگر وہ کہیں کہ ہم کوئی کچھ اداروں کے حوالے سے, میں نام لینے کی ضرورت نہیں ہے, آپ سمجھ جائیں گے, ہم ایک کامن کمانڈ بناتے ہیں, کیونکہ یہ جو ادارہ ہے, آپ یہ ساری دنیا میں جنگیں لڑنے کی ذمہ داری اس کی, جو کانفلکٹس ہیں ان کی ذمہ داری ہے. ذرا پڑھ لیجیے گا ایک دفعہ, پھر ہم آپ کو ہائی لائٹ کر کے دکھا رہے ہیں جو CNN نے بتایا. تو پھر کیا ہمارا جواب کیا ہوگا؟ خاموشی تو ہو نہیں سکتا, یا ہاں ہوگی یا نہ ہوگی. ہاں سب سے بڑی بڑکیں جس نے ماری ہوئی تھی کہ میں کسی سے ڈرتا برتا نہیں, ایک کال پہ وہ گر گیا تھا. یہ فارم 47 والے کیا کھڑے ہوں گے, اللہ رحم کرے. اس پہ جو جواب تھا وہ یہ تھا کہ ہمارا جو سسٹم آف گورننس ہے اور باقی سارا سسٹم اس کے نیچے آتا ہے, وہ ٹینیور بیس پالیسی وہاں بنتی ہے. مثلا گورنمنٹ آئی, اس کو پتا میں نے 3-4 سال لگانے, 5 سال لگانے, وہ اپنے ٹینیور کی بنائے گی پالیسی. نیچے سارے ادارے, وہ بھی کہ ایک ادارے کا ہیڈ آ گیا, اس کی مرضی اور اس کی خواہش اور اس کی جو ویژن ہے کہہ لیں, اور اس کی جو پلاننگ ہے اگر کوئی ہے. تو انہوں نے یہ کہا کہ جو اصل ایشو ہے پاکستان کا, ہر ادارے میں ہر جگہ شروع سے لے کے آج تک, کہ ہمارے پاس لانگ ٹرم پلان کوئی نہیں ہے. ساری دنیا میں ڈیولپمنٹ کے کم از کم لانگ ٹرم پلان ہوتے ہیں, اسٹریٹجک معاملات کے لانگ ٹرم پلان ہوتے ہیں, جس کو ڈیفنس کہتے ہیں آپ ملک کا. لیکن وہ کہتے ہیں کہ جی ٹینیور بیس چلتا ہے سارا سسٹم, جس سے پاکستان کے سارے سوچنے, لکھنے, پڑھنے, بولنے والے اتفاق کرتے ہیں کہ بندہ آیا, سسٹم میں تبدیلی آئی, بندہ گیا, تبدیلی ساتھ لے گیا. عمران خان
قیدی نمبر 804، اللہ تعالیٰ ان کو زندگی صحت سلامتی دے، آپ سب سمیت ہم سے، وہ بہت ہی قیمتی آدمی ہیں، اس لیے ایکسکلوسیولی اللہ کے حضور دعا بھی کرنی چاہیے ان کے لیے ہر وقت، اور میری پورے عالم کے لیے دعا ہے کہ سب خیر سے رہیں۔ لیکن جو پاکستان کے علاوہ عالمی سطح کے اوپر عمران خان ایک دفعہ پھر نہیں بلکہ مسلسل چھائے ہوئے ہیں۔ عمران خان کو ان کامنکیڈو میں ہو گئے 85 دن، اور ان کی جو اغوا کاری کے بعد ان کی جو حراست کاری ہے وہ سرکاری کسٹڈی میں اس کو ہو گئے 906 دن ہو گئے۔ اس کے باوجود ذرا دیکھیے گا، سب سے پہلے انڈیپینڈنٹ کا ٹائٹل کیا ہے؟ وہ ہے عمران خان ہیز ہیڈ نو کانٹیکٹ ود ہز لائرز فار اوور 100 days۔ یہ پہلی آپ دیکھ لیجئے۔ دوسرا ہے خلیج میگزین، اس نے بڑا کمال کا جملہ استعمال کیا ہے کہ unbowed after 900 days، کہ 900 دن کی قید تنہائی کے باوجود بھی اس نے اپنی گردن خم نہیں کرنے دی اور اپنا سر جھکایا نہیں۔ عمران خان still commands پاکستان's true majority، کہ پاکستان کی حقیقی اکثریت آج بھی 900 دن کی قید تنہائی کے بعد بھی عمران خان ہی کمانڈ کرتے ہیں۔ اور میں اس موقع پہ آپ سب سے درخواست کرتا ہوں کہ یہ مطالبہ ضرور عمران خان کی صحت سلامتی کے علاوہ کرنا چاہیے کہ الاؤ ایکسیس ٹو عمران خان، عمران خان تک رسائی دو، فیملی کو رسائی دو، بیٹوں کو، پی ٹی آئی کو، اور مسلسل رسائی دو بغیر کسی بریک کے وکیلوں کو۔ خوش رہیے، پاکستان پائندہ باد۔